अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कहानी का नाम है बीमारी दिल और ये इसकी राइटर है मलीहा सिद्दीकी। मुंह खोलो मेरे कहने पर सामने मौजूद बच्चे ने बड़ा सा मुंह खोल दिया। मैंने थर्मामीटर इसके मुंह में रखा। ज़ुबान के नीचे रखो बेटा। इसने शहादतमंदी से अमल किया तो मैं नुस्खा लिखने लगी। साथ साथ बच्चे की माँ की तसल्ली भी करवा रही थी जो बच्चे की तबीयत की वजह से परेशान थी। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ राहिला अज़हर और आप देख रहे हैं स्टारलाइट स्टोरी टाइम। मैं आपके लिए मज़ेदार, इंटरेस्टिंग, सबक आमूज़ कहानी और डाइजेस्ट शॉर्ट स्टोरीज़ लेकर आती हूँ। मुझे कुछ मैसेजेस मिल रहे थे कि आपको मेरी स्टोरी के नोटिफिकेशन नहीं मिलते, तो इसके लिए प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके इसका बेल बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी कोई भी स्टोरी आने पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलते हैं कहानी की तरफ। इसके बाद जो अगली पेशेंट मेरे कमरे में आई, इसे देखकर मैंने बेख्तियार ठंडी सांस ली। क्या हाल है डॉक्टर साहिबा? वो बैठते हुए आहिस्ता से बोली। मैं तो ठीक हूँ मगर यकीनन तुम्हारी तबीयत नासाज होगी। मैं मुस्कुराई। हाँ यार, बस बीपी लो है, शायद चक्कर आते रहते हैं। मैंने सोचा ड्रिप लगवाना पड़ेगी। वो कुछ नकाहत से बोली। बीपी क्यों लो कर लिया भाई? लगता है हफ्ता भर से शॉपिंग पर नहीं गई। मैं इसका बीपी चेक करने लगी। अरे इनको फुर्सत कहाँ है। हाँ, अगर कोई बहन या माँ कह दे तो फ़ौरन वक्त निकल आएगा। मेरी देवरानी कल ही तारिक रोड से इतने खूबसूरत सूट लेकर आई है और इसके शोहर ने तो सिलवाने भी डाल दिए। हर महीने 2-3 सूट बनाती है। इसके लहजे से कुछ करवाहट झलकी। ये फजूल खर्ची तो आजकल रवाज ही बन गई है। मैंने नुस्खा लिखते हुए कहा। ड्रिप लगाने का इरादा नहीं था मगर हमारे लिए कहाँ ये रिवाज है। इसने नुस्खा हाथ में लिया। अब फिर घर जाकर खाना पकाना होगा। वो उठते हुए बोली। तुम्हारे मज़े हैं भाई, काम वाली आती है, आराम से क्लिनिक पर होती हो। अरे नहीं भाई, खाना मैं खुद पकाती हूँ। हमेशा अशर को किसी और के हाथ का पसंद नहीं। मैं मुस्कुराते हुए बोली। मुझे पता था अभी बाहर जाकर वो बाज़ार से कुछ खाना ले लेगी। चलो बाकी कामों से तो निजात है। इसने इसरार किया तो मैं बस मुस्कुरा दी। और क्या करती। जब मैं MBBS कर रही थी तब बाबा ने नाज़िमाबाद में घर लिया था। दरमियाने से मिडिल क्लास लोग आबाद थे। मोहल्ले में लड़कियों की कमी थी, या तो वो बहुत छोटी थी या फिर शादियां हो चुकी थी। हम दोनों बहनों ने घर की छत से सामने घर में मौजूद लड़की को देखा। वो छत पर चाय पी रही थी। कुछ देर वो बैठी रही, कभी हमें भी देख लेती थी, फिर नीचे चली गई। हम भी नीचे चले आए। यार, बराबर वाली लड़की तो अच्छी है, दोस्ती हो सकती है। जुनैरा को गुदगुदी हो रही थी। भाई ये दोस्तियां करना तुम्हारा काम है, मेरी तो स्टडीज़ वक्त नहीं छोड़ती। मेरा ध्यान किताब के अलावा इस मोटी सी छिपकली पर भी था जो बेखौफी से अलमारी के ऊपर दीवार पर मटर गश्त कर रही थी। वैसे सुना है एक ही औलाद है, शायद ख़ानदान में से लेकर पाला है। जुनैरा बोलती रही। इसी वक्त दरवाज़ा बजा। अम्मी नमाज पढ़ रही थी। असद अपने कमरे में था। जुनैरा ने दरवाज़ा खोला। वही लड़की हाथ में प्लेट लिए खड़ी थी। कल ही हमने भी मोहल्ले में खीर बांटी थी। मुझे अच्छा ना लगा तो मैं भी करीब पहुंच गई। ये मेरी बड़ी बहन बरीरा है, जुनैरा ने बताया। ओ बरीरा बाजी, ये मैं बिरयानी लाई हूँ। अपने बराबर की लड़की से बाजी सुनकर मैं हैरान हुई और बुरा भी लगा। जुनैरा भी संभल कर खड़ी हो गई। कुछ देर बाद बैठकर वो रुखसत हुई। असल में बात यह है कि मोहल्ले में इसकी तरह कई और लड़की नहीं थी जो थोड़ी खूबसूरत और इकलौती हो, मगर अब हमको देखकर वो जल गई। जुनैरा गुस्से में उल्टा सीधा बोल रही थी। जो आ गए हैं हम, मेरी उम्र की बन रही थी यार। मैंने अभी इंटर किया है और इसे इंटर किए अरसा हो गया है। कब से माँ बाप रिश्ता ढूंढ रहे हैं। वो किचन में जाने लगी। छिपकली साहिबा गैलरी में रुखसत हो चुकी थी, इसलिए मैं आराम से बैठ गई। बस यार, कुछ लोगों को छोटा बनने का क्रेज़ होता है, मैंने बिरयानी चखते हुए कहा। अब तो अक्सरियत दीवानी नज़र आती है। इसने वहीं से हाँक लगाई। मैं मुस्कुराते हुए बिरयानी खाने लगी। बहरहाल बिरयानी अच्छी थी। फिर बाद के दिनों में जुनैरा और राफिया का काफ़ी मिलना जुलना हो गया क्योंकि वो हमारे घर आ जाती थी और जुनैरा दोस्तियों की शौकीन। जुनैरा की ज़ुबानी मुझे इसके बारे में पता चलता रहता। जुनैरा के टोकने पर इसने मुझे बाजी कहना छोड़ दिया था। जुनैरा भी BCom में एडमिशन ले चुकी थी। आते जाते इसकी कज़न्स के किस्से भी कानों में पड़ते रहते थे।
یار میں تو حیران ہوں کہ اس کی کزن ساری کی ساری بری کیوں ہے۔ ایک دن میں نے ہنستے ہوئے زنیرہ سے کہا، بعض لوگ کسی کو ذرا سا بھی آگے نہیں دیکھ سکتے۔ اس نے لاپرواہی سے کہا، رشک صرف دو آدمیوں پر جائز ہے، ایک وہ جو علم حاصل کر کے آئے اور اسے آگے پھیلائے، اور دوسرا جسے اللہ دولت دے اور وہ اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرے۔ مگر لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پر حسد، جلن، رشک کے جذبے خود میں بھر لیتے ہیں۔ بے وقوف لوگ، انہیں اندازہ نہیں، اس طرح وہ خود کو ہی نقصان پہنچاتے ہیں۔ زنیرہ نے سنجیدگی سے کہا، اور میں سر ہلا کر رہ گئی۔ ہاؤس جاب پورا ہوتے ہی میری شادی ہو گئی۔ اشر تعاون کرنے والے شوہر تھے، یوں میں اپنا کلینک کھولنے میں بھی کامیاب ہو گئی۔ میں چائلڈ اسپیشلسٹ تھی، مگر زیادہ تر عام مریض آتے تھے۔ مجھ سے 1 سال پہلے رفیہ کی شادی ہوئی تھی، مگر وہ جب بھی میکے آتی ہمارے ہاں کا چکر بھی لگاتی۔ زنیرہ سے اس کا ذکر کرتی رہتی تھی۔ رافعہ کی چھوٹی نند میری کالج فیلو رہ چکی تھی اور ہماری دوستی بھی رہ چکی تھی، اسی لیے میں اس کے سسرال والوں کو جانتی تھی۔ کیا حال ہے رافعہ کے؟ ایک بار میں میکے میں آئی تو پوچھا۔ بے حال ہے، زنیرہ کچھ سنجیدگی سے بولی۔ کیا مطلب؟ میں الجھی۔ 2 ہفتے سے میکے میں تھی، ناراض ہو کر آئی تھی، پھر شوہر اور ساس لے کر گئے۔ وہ بولی، کوئی مسئلہ تھا کیا؟ اس نے پوچھا۔ مسئلے ہی مسئلے تھے، جٹھانی کے ذمہ آسان کام ہے، اس کے شوہر گھر میں زیادہ خرچہ کیوں نہیں دیتے ہیں؟ دیورانی میکے زیادہ جاتی ہے، نندوں کا قیام طویل ہوتا ہے، اس کا جیب خرچ بہت کم ہے، کام بے حد زیادہ ہے، وغیرہ وغیرہ۔ وہ کینوں چھیلتے ہوئے بولی۔ مگر رمشا کے گھر والے تو کافی مہذب اور سمجھدار لوگ ہیں۔ میں تذبذب میں پڑ گئی۔ تو رافعہ کی سمجھداری مشکوک ہے؟ زنیرہ شرارت سے بولی۔ ارے نہیں بھئی، یہ کب کہا میں نے؟ خیر چھوڑو، یہ اسد سموسے نہیں لایا اب تک، بابا آنے والے ہوں گے۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، امی ابھی اٹھ کر وضو کرنے گئی تھی۔ بیکری ذرا دور ہے۔ زنیرہ نے کینو کے چھلکے کو دبا کر میری آنکھ میں اسپرے کیا۔ تمہارا بچپنا نہیں گیا کیا اب تک؟ میں نے اسے ایک ہاتھ لگایا۔ اچھا اسد کی انٹر مارکس شیٹ تو دکھاؤ، میں نے کہا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ کافی مہینوں بعد ایک دن وہ دوبارہ آ گئی۔ کچھ کمزور لگ رہی تھی، آنکھوں کے گرد ہلکے بھی ہو گئے تھے، بی پی زیادہ رہتا ہے، سر میں بہت درد رہنے لگا ہے، راتوں کو نیند بھی نہیں آتی، ڈپریشن ہوتا ہے۔ وہ بے چارگی سے بولی۔ بہرحال میں نے دوائیں دے کر کل دوبارہ آنے کو کہا۔ وہ بھی آج کل میکے میں ہی تھی۔ میں نے کہا کہ مجھے بھی امی کی طرف جانا ہے، تھوڑی دیر رک جائے، کیونکہ ایک ہی مریضہ بیٹھی تھی۔ بہرحال کچھ دیر بعد وہ کار میں میرے ساتھ تھی۔ زین کیسا ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں وہ ٹھیک ہے، اس کا دھیان کہیں اور تھا، اس کا ایک ہی بیٹا تھا۔ اس کے بیٹے سے ذرا چھوٹی میری بیٹی شمامہ تھی، جو گھر میں دادا کے پاس ہوتی تھی۔ آج تھوڑی دیر سے جاؤں گی تو پوچھ پوچھ کر دادا کے کان کھا جائے گی۔ میں مسکرانے لگی اور راستہ پتہ ہی نہ چلا۔ گھر میں پہلا سامنا زنیرہ سے ہی ہوا۔ لو بھئی، سرچ کر لیا تمہارا اسائنمنٹ؟ میں نے اس کے ہاتھ میں فائل تھمائی۔ وہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں ماسٹر کر رہی تھی۔ ارے یار، یہ تو ذرا سا مٹیریل ہے، پورا اسائنمنٹ کہاں ہے؟ یونی میں تو خواری ہے بس۔ سر عباس کو مطمئن کرنا آسان تھوڑی ہے۔ وہ تیز تیز صفحے پلٹ رہی تھی۔ امی سے مل کر میں دوبارہ زنیرہ کے پاس آ گئی۔ آج رفیہ آئی تھی کلینک؟ میں نے بتایا۔ ہاں، وہ تو 2 مہینوں سے اپنے میکے میں ہے، اس نے آرام سے بتایا۔ مگر میں حیران ہو گئی۔ وہ کیوں؟ بس جٹھانی کے بچے بڑے ہو رہے تھے، جگہ کم تھی، انہوں نے گلشن میں اپنا فلیٹ لیا ہے، تب سے اس کی بھی ضد ہے کہ گھر بیچ کر کسی بھی اچھی جگہ جایا جائے، ورنہ ان کا حصہ انہیں دے دیا جائے۔ زنیرہ بولی۔ زیادہ قصور اسی کا ہوتا ہے، بلکہ سارا قصور اسی کا لگتا ہے۔ وہاں کے حالات جو یہ بے دھیانی میں بتا جاتی ہے، اس سے تو یہی لگتا ہے۔ ہوں، میں نے پر سوچ انداز میں ہنکارا بھرا۔ شمی کو بھی لے آتی۔ اس نے فائل ایک طرف رکھ دی۔ شمامہ اس کی بہت لاڈلی تھی۔ بس یار، کلینک سے سیدھا آئی ہوں۔ میں ہونز رافعہ کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اگلے دن رافعہ جلدی ہی آ گئی تھی۔ سمجھ نہیں آتا کہ مسئلہ کیا ہے، بس سانس پھولتا ہے، گھبراہٹ رہتی ہے۔ وہ الجھن زدہ سی بولی۔ ہر وقت چکر، سر درد، نیند نہ آنے کا بھی مسئلہ ہے، بھوک جیسے مر گئی ہے۔ میں نے اس کا کوفت بھرا چہرہ دیکھا۔ یہ حسد ہے۔ میں نے نسخہ لکھنا شروع کیا۔ کیا؟ وہ پریشانی سے بولی۔ میری بڑبڑاہٹ اس نے سن لی تھی۔ ہارٹ کا مسئلہ کیا کہہ رہی ہو؟ وہ گڑبڑا گئی۔ کچھ نہیں بھئی، مذاق کر رہی ہوں۔ میں نے بات سنبھالنی چاہیے، ایسی باتیں مذاق میں بھی نہیں کہنی چاہیے۔ وہ کچھ خفگی سے بولی۔ ارے سوری ڈیئر،
تم اب نسخہ سمجھ لو۔ میں نے اس کا دھیان نسخے کی طرف کیا۔ کچھ دیر بعد وہ کلینک سے فارغ ہو کر چلی گئی۔ مزید کوئی مریض نہیں تھا۔ رافعہ میری بات نہیں سمجھی تھی، مگر شاید آپ سمجھ گئے ہوں۔ ہمارے معاشرے کے 90% لوگ اس بیماری دل کا شکار ہیں۔ کوئی 10%، کوئی 20%، کوئی 80% اور کوئی تو 100%۔ دیکھنا یہ ہے کہ ہم میں یہ بیماری کتنے فیصد ہے، کیونکہ زندگی کے کسی نہ کسی مقام پر ذرا دیر کو ہی ہم اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور ہم نے اس پر قابو نہ پایا تو پھر اس کی کوئی دوا روئے زمین پر موجود نہیں ہے۔ ہاں، حسد لا علاج ہے۔